औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी शरहली सदरी व यस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश रखे, आपकी तमाम बीमारियाँ, तकालीफ़, परेशानियाँ, मुसीबतें, बलाएँ जो है ना वो ख़त्म कर दे और आपके लिए जो है आसानियों के रास्ते पैदा फ़रमाए और सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और रिज़्क़ हलाल वसी अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज मैं इस वीडियो में आपके साथ ज़िक्र करूँगी कि जब मेरी दुआएं कबूल होना शुरू हुई तो मुझे कौन सी अल्लाह ताला ने निशानियां दिखाईं, और इसमें ये भी आपको बताऊंगी कि दुआएं जो कबूल होने की है ना जो साइंस वो बताऊंगी, एक्सेप्टेंस ऑफ प्रेयर्स और दुआएं कुछ भी है, यानी कि आपकी दुआएं कबूल होने की निशानियां क्या हैं। आपको यानी कि ख्वाब भी आ सकते हैं या वैसे आपको दिल में भी ख्याल आ सकते हैं निशानियां के तौर पे, या फिर आपकी बोलती जागती हुई ज़िंदगी में भी आपको जो है ना निशानियां नज़र आनी शुरू हो जाएंगी जब आपका इस्तग़फ़ार और जो आप दुरूद इब्राहिम पढ़ रहे हैं तो अगर वो कबूल हो रहा है तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला जो है ना कुछ निशानियां आपको दिखाते हैं, उसके मुताबिक आपने अमल करना है। नाज़रीन अल्लाह ताला हर बंदे को कई बार मौका देता है उभरने का, कामयाब होने का। तो बस ये कि हमें समझने की ज़रूरत है कि अल्लाह पाक हमें क्या इशारा दे रहे हैं, हमें कैसे काम करना है, हमने अपनी इबादत को जारी रखना है, मायूस होकर छोड़ नहीं देना। तो मैं कुछ जो है ना आपको पहले जो है ना आपकी तौबा इस्तग़फ़ार कबूल जो है ना होने की कुछ निशानियां आपको बताऊंगी, इनको ज़हन में बिठा लें, आप इंशाल्लाह कभी मायूस नहीं होंगे। तो नाज़रीन आपकी तौबा कबूल हुई या नहीं, तो इसके लिए जो ना मेन 4 निशानियां जो है ना वो आपको यानी कि ज़ाहिर होंगी। इसके अलावा और भी काफ़ी ज़्यादा निशानियां, लेकिन मैं चंद इनमें से जो मेन है वो ज़िक्र करूँगी आपके साथ। सबसे पहले है कि नाज़रीन तौबा इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक मिलना जो है ना वो अल्लाह ताला जिसको मुआफ़ फ़रमाना होता है, जिसकी दुआओं को कबूल करना होता है ना, तो अल्लाह पाक जो है ना उसी को यानी कि इस्तग़फ़ार पे लगाते हैं, उसी को अपनी इबादत पे लगा देते हैं, उसको अपने ज़िक्र पे लगा देते हैं। ठीक है, तो ये आप ज़हन में बिठा लें कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआएं कबूल करनी है, आपका इस्तग़फ़ार कबूल करना है, इसीलिए अल्लाह ताला ने आपको इस काम लगा दिया है। तो वो अगर इस्तग़फ़ार कबूल यानी कि अब देखिए कितनी देर में होता है, ये आपकी जो है ना रूहानियत पे डिपेंड करता है। ठीक है, बाज़ लोगों को जो है जल्दी रिज़ल्ट्स मिलना शुरू हो जाते हैं, कुछ का थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन होता ज़रूर कबूल है। ऐसा नहीं है कि इस्तग़फ़ार कबूल नहीं हो रहा, क्योंकि ये देखिए ये तो अल्लाह ताला का वादा है ना, अल्लाह ताला ने यानी कि फरमाया है कि फरमाते हैं कि तुम मुझसे माफ़ी मांगो तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूँ, लेकिन ये कि सच्चे दिल से। ये भी पहली निशानी बताई नाज़रीन मैंने आपको। कहते हैं कि इंसान जो है ना ख़ता का पुतला है, हमसे जो है ना जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां और गुनाह सरजर्द हो जाते हैं जिसका पछतावा और सज़ा हमें जो जीने नहीं देती। इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह सुब्हाना ताला की बारगाह में सजदा रेज़ हो जाएं और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। ये इसका साथ ही मैंने आपको हल बता दिया। अब दूसरे नंबर पर यह है कि अच्छे अमाल से जो है ना खुशी महसूस होना, मुसर्रत महसूस होना और बुरे अमाल से तकलीफ़ और गम महसूस होना। दूसरी निशानी ये है आपके इस्तग़फ़ार और दुरूद इब्राहिम के कबूल होने की निशानी। नाज़रीन ये तो कोई भी नहीं जानता कि उसकी माफ़ी और तौबा कबूल हुई या नहीं, लेकिन हमें कुछ निशानियाँ जो है ना बता दी गई हैं। जिस तरह आप लोग उलमा की वीडियोस देख लेते हैं या फिर आप कुरान और हदीस की रोशनी में भी इसको समझ सकते हैं, जिनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला ने हम पर अपना कितना करम किया हुआ है और कितना अल्लाह ताला जो है ना अपना करम करते हुए हमारी तौबा इस्तग़फ़ार को कबूल फरमा रहे हैं। तो कुरान और हदीस की हदायत की रोशनी में कुछ ऐसी निशानियों के बारे में बयान किया गया है। मिसाल के तौर पर एक हदीस का मफ़हूम है कि जब तुम्हारे अच्छे अमाल से तुम्हें मुसर्रत महसूस होने लगे और बुरे अमाल से तकलीफ़ और गम महसूस हो तो ये ईमान की निशानी है। तो नाज़रीन ये मैंने दूसरी जो आपको निशानी बताई है कि अच्छे अमाल से खुशी महसूस होना और बुरे अमाल से तकलीफ़ और दुख महसूस होना। तो ये इसके अकॉर्डिंग मैंने आपको कुरान और हदीस की जो ना हवाले से बताया है, हदीस से पाक का मफ़हूम आपको सुनाया। और नाज़रीन तीसरी निशानी ये कि गुनाहों की तरफ दोबारा माइल ना होना,
یعنی کہ جب آپ استغفار کر رہے ہیں تو پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگی آپ نے اللہ تعالیٰ سے، اپنے کاموں کے آسانی کے لیے آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے نا دعا کر رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، تو پھر یہ کہ جب آپ اپنے گناہوں کی توبہ کریں گے نا سچے دل سے، تو پھر دوبارہ وہ گناہ نہیں کریں گے۔ یہ تیسری پکی نشانی ہے کہ آپ کو ان گناہوں سے، اپنے جو برے اعمال ان سے نفرت ہو جائے گی۔ یعنی کہ اگر شیطان آپ کو بہکائے گا تو آپ کو کیا ہوگا، آپ کا جو ضمیر ہے، جو آپ کا ذکر ہے، وہ آپ کو اس سے موڑے گا، تو آپ اس سے باز رہیں گے۔ اسی طرح جب انسان اپنے گناہوں سے سچے دل کے ساتھ توبہ کر لے اور یہ عہد کرے کہ وہ دوبارہ گناہ کی جانب مائل نہیں ہوگا، تو اسے اپنے خالق سے رحم اور مغفرت کی پوری امید بھی رکھنی چاہیے۔ تو توبہ جو ہے نا دراصل اپنے گناہوں پر گہرا دکھ اور ندامت محسوس کرنے کا ہی دوسرا نام ہے۔ یہ چوتھی نشانی ہے ناظرین کہ اپنے گناہوں پر جو ہے نا آپ کو پریشانی ہو، ندامت ہو اور آپ کو گہرا دکھ ہو کہ آپ نے ایسا کیوں کر دیا، یعنی کہ آپ سے ہو گیا کوئی غلط کام، کوئی گناہ ہو گیا، لیکن اس پہ آپ کو شرمندگی ہو، آپ کو گہرا دکھ ہو کہ ہائے اللہ یہ میں نے ایسے کیوں کر دیا، کیوں میرے سے ایسے ہو گیا، تو یہ بھی سمجھ لیجئے کہ آپ کا جو استغفار ہے اور درود ابراہیم ہے نا آپ پر اثر کر رہا ہے، آپ کے گناہ جو وہ معاف ہو رہے ہیں، آپ کے دل کے اوپر جو ان گناہوں کی سیاہی پھیل چکی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ صاف کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے جو ہے نا آپ کو جو ہے نا اپنے گناہوں سے جو ہے نا شرمندگی محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ آپ کو جو ہے نا جب انسان اپنے طرز عمل کو بدلنے کے لیے بےقرار ہو جاتا ہے نا تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ پروردگار نے اس پر کرم کر دیا ہے اور اسے ہدایت کا راستہ دکھایا ہے۔ تو ناظرین علماء کہتے ہیں کہ دل کی اس بے قراری کا خاتمہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کے حصول سے ہی ممکن ہے۔ اگر احساس ہو جائے کہ ندامت ہے اپنے گناہوں پر، توبہ کے بعد جو ہے آپ کو احساس ہو جائے کہ آپ جو نے غلط کام کیے، گناہ کیے، یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کی احکامات کی نافرمانی کی ہے، تو آپ کے دل کو جو ہے نا ایک قرار بھی نصیب ہوگا اور آپ کی معافی بھی قبول ہوگی، اور آپ کا جو دل ہے وہ ہمیشہ کے لیے جو ہے نا اس طرح کی برائیوں سے، گناہوں سے نا بالکل دل صاف اور کلین، نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گا، اور آپ کی جو ہے نا استغفار اور درود پاک کی جو روحانیت ہے وہ آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی۔ تو علماء کے نزدیک بھی یہ اس بات کی علامت ہے کہ پروردگار نے آپ کی توبہ قبول فرمائی ہے اور آپ کے دل کو اطمینان بخشا ہے۔ ناظرین میں آپ کو بتاؤں گی کہ دعا کی قبولیت کی کیا علامت ہے، اپنا بھی انشاءاللہ میں آخر میں بتاتی ہوں، کیونکہ یہ جو باتیں آپ کے لیے جاننا ضروری ہیں۔ تو ناظرین دعا کے سلسلے میں کچھ کویسچن ہوتے ہیں کہ دعا کے سلسلے میں کیسے معلوم ہوگا کہ اللہ کے ہاں قبول ہو گئی ہے، عموماً کب دعا زیادہ قبول ہوتی ہے، کیا ایسا کوئی مخصوص طریقہ ہے جس سے اللہ تعالیٰ جو ہے نا جلدی دعا قبول کر لیتے ہیں۔ تو یہ کچھ سوالات ہیں جو ہے نا ہر استغفار کرنے والے کہ اور استغفار درود ابراہیم کے پڑھنے والے یا جتنے بھی میرے بہن بھائی ہیں وہ وظائف کر رہے ہیں اپنی زندگی میں تبدیلیاں لانے کے لیے، تو ان کے دل میں یہ نا سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس کا جو ہے نا میں اس طرح جواب دوں کہ ناظرین جب انسان عاجزی و انکساری کے ساتھ دل سے دعا کرتا ہے نا کہ اگر کوئی چیز قبولیت دعا کے لیے مانع نہ ہو، یعنی کہ اس کے راستے میں رکاوٹ نہ ہو، تو اس کو 3 چیزوں میں سے جو ہے نا ایک چیز ضرور ملتی ہے، یا تو اس کی جو مانگی ہوئی ہے مراد یا دعا وہ پوری ہو جاتی ہے، یا اس سے کوئی پیش آنے والی مصیبت جو ہے نا وہ ہٹا دی جاتی ہے، یا پھر آخرت میں اس کا کوئی اور بدل جو ہے نا متعین کر دیا جاتا ہے جو اس کو آخرت میں عطا کیا جائے گا۔ تو یہ جو ہے نا دعا کے جو اس طرح جو ہوتی ہے دعا وہ قبول کی جاتی ہے اگر اس میں یعنی کہ اس نے کوئی کام ایسے نہ کیے ہوں جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی نافرمانی کرتے ہیں، تو ایسے عمال نہ کیے گیا ہوں تو وہ دعا ضرور قبول ہو جاتی ہے۔ پھر یہ ہے کہ شب قدر میں اور یوم عرفہ میں، ابھی جو آنے والا ہے انشاءاللہ یہ 9 اور 10 محرم کو ضرور ناظرین آپ کریے گا، شب قدر میں، یوم عرفہ میں، ماہ رمضان میں، شب جمعہ میں، روز جمعہ میں۔ اب دیکھیے نا جمعہ تو جو نا ہمیں تقریباً ناظرین ہر ہفتے میں ایک جمعہ ہمیں ملتا ہے جو بہت ہی بابرکت دن ہے۔ تو اذان کے بعد، اذان و اقامت کے بعد
اور اذان و اقامت کے درمیان، فرض نمازوں کے بعد، آب زمزم پینے کے وقت اور بیت اللہ پر نظر پڑنے کے وقت میں دعائیں جو ہے نا عموماً جو ہے نا قبول ہو جاتی ہیں، اور ان کے علاوہ بھی بہت سارے مواقع اور مقامات پر جو ہے نا دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ تو ناظرین، جو صدقے دل سے دعا قبول کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ دیکھیے نا دعا جو نا جب کسی دوسرے بندے کو بھی دیتے ہیں نا، تو دیکھیے کہ اس کے بدلے میں آپ کو بھی دعا دی جاتی ہے۔ بے شک وہ بندہ آپ کو دے یا نہ دے دعا، جس کو آپ دعا دے رہے ہیں، اللہ پاک جو ہے نا اس کے لیے جو ہے نا آپ کے لیے جو ہے نا اچھا جو ہے نا انتظام کر دیتے ہیں جب آپ دوسرے بندے کو دعا دیتے ہیں۔ اب یہ سمجھ آئی، میں نے آپ کو بتایا کہ شب قدر، یوم عرفہ یہ ابھی آ رہے ہیں دن یہ والے، اور ماہ رمضان میں، یہ شب جمعہ میں، اور روز جمعہ، یعنی کہ یعنی کہ ہفتے میں ایک جمعہ آتا ہے، تو اس میں جو ہے نا آپ اپنی دعاؤں کی قبولیت کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، جمعے کے دن جو استغفار بھی آپ کریں، وہ اپنا جو عمل جاری ہے، اور جو ہے درود ابراہیم اس کی کثرت کریں۔ اور جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی، ایک لمحہ ضرور آتا ہے ایسا، جس میں جو ہے نا آپ کی دعا کی جو ہے نا قبولیت ہو جاتی ہے، تو اس کی بہترین جو ہے نا اس کے لیے یہ عمل کہ ہم کو نہیں اکثر پتہ ہوتا کہ ہماری وہ دعا کا جو لمحہ ہے قبولیت ہے وہ کب آئے گا، رات میں آئے گا، دن میں آئے گا۔ تو اس کی بہترین حل یہ ہے کہ جمعہ کے دن آپ کا کوئی لمحہ جو ہے نا درود ابراہیم سے خالی نہیں جانا چاہیے۔ جتنا آپ نے گول سیٹ کیا ہوا ہے استغفار کا 7000 ٹائم ہے، یا اس سے زیادہ ہے یا اس سے کم ہے، جتنا بھی آپ نے کیا وہ آپ نے کرنا ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو درود ابراہیم ہے جمعے کے دن، وہ آپ نے جو ہے نا مسلسل اس کو چلتے پھرتے اپنے ذکر کرنا ہے۔ آپ درود ابراہیم نہیں کر سکتے، اگر مجبوری ہے تو آپ کو چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بھی آپ کا پڑھ سکتے ہیں، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، استغفر اللہ، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس میں استغفار بھی ساتھ آ جاتا ہے، اور ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھی آ جاتا ہے۔ تو یہ کہ ہوتا ہے ایسا کہ درود پاک اس لیے آپ کو کہا ہے کہ یہ پڑھتے رہیں، کہ درود پاک جو پڑھتا رہتا ہے نا، اس کی جو دعا جو ہے نا خود بخود قبول ہو جاتی ہے، یعنی کہ آپ اس جمعے کے دن جو ہے نا جب ذکر کرتے رہیں گے تو وہ صبح و شام کریں، ایک دن لازمی یہ کریں، صبح شام جب کریں گے تو وہ جب قبولیت کی گھڑی ہوگی، آپ کی دل میں جتنی وہ خواہشات ہیں، وہ قبولیت کی جب گھڑی آئے گی تو خود بخود آپ کی جو دعا ہے وہ قبول ہو جائے گی۔ تو یہ بہت ہی اچھا یعنی کہ لمحہ ہوتا ہے۔ تو ابھی ناظرین میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مجھے کون سی نشانیاں ملنا شروع ہوئی تھی جب میری دعائیں قبول ہونا شروع ہوئیں۔ تو ناظرین، میں توبہ استغفار تو کر رہی تھی، اور درود پاک کی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے مجھے جب توفیق دی کہ درود ابراہیم بھی میں کافی عرصے سے پڑھ رہی تھی، لیکن کم تعداد میں یعنی کہ پڑھ رہی تھی، لیکن اس وقت بھی مجھے نا اس کی جو نا روحانیت ملنا شروع ہو گئی تھی ماشاءاللہ۔ اور پھر یہ ایسا ہوتا تھا کہ میں اکثر خواب ایسا دیکھتی تھی، جب میری دعا قبول ہونا ہوتی تھی نا، تو مجھے خواب میں ایسا دیکھتی تھی کہ جیسے میں خواب میں نا بڑے سفر میں پڑی ہوئی ہوں، کبھی میں پیدل چل رہی ہوں، تو کبھی مجھے لگ رہا تھا میں بس میں ٹریول کر رہی ہوں، کبھی میں ایئر میں کر رہی ہوں، تو کبھی مجھے لگ رہا تھا کہ میں ٹرین میں ہوں، اس طرح کی یعنی کہ مجھے خواب آتے تھے۔ کبھی کبھی میں پریشان بھی ہوتی تھی کہ اس کا یعنی کہ اس طرح کے خواب کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ تو وہ پھر میں نے جو نا اس کی جو ہے اپنے بڑوں کے ساتھ کنسلٹ کیا تھا، تو انہوں نے بتایا تھا کہ یہ جو ہے نشانی اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کامیابی دینی ہے، آپ کی دعائیں قبول کرنی ہے، آپ کے مسائل کو حل کرنا ہے۔ ایک اس طرح کی آتے تھے خواب۔ دوسرا یہ تھا کہ میں جو ہے نا کبھی جب صبح اٹھتی ہوں خواب یعنی کہ دیکھا ہے، تو مجھے لگ رہا تھا جیسے میں نے پانی دیکھا ہے، پھر کوئی سرسبز و شاداب کوئی باغ دیکھا ہے، اس طرح کی یعنی کہ چیزیں جو خوشی یعنی کہ مسرت پیدا کرنے والی چیزیں ہیں نا، وہ اس طرح کی خواب میں نظر آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ایک دو اس طرح کے خواب ہو گئے۔ تو دوسرا یہ کہ چلتے پھرتے دن کو بھی ایسے محسوس ہوتا ہے نا کہ جیسے نا میرے ساتھ کوئی طاقت ہے، مجھے پریشانی آئے، غم آئے، تو مجھے بالکل بھی ٹینشن نہیں محسوس ہوتی، میں چپ رہتی ہوں، بالکل چپ رہتی ہوں۔ کوئی پریشانی آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، میں چپ رہتی ہوں، اور میں فوراً جو ہے میرا وہ ذکر جو ہے نا میرا وہ قلب چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جب مجھے طمانینت محسوس ہوتی ہے نا، تو تب بھی جو ہے نا وہ اس ٹائم میں جو دعا مانگوں نا، میں صبر جب کر جاتی ہوں کسی بھی مشکل پہ، تو میری دعا جو ہے نا وہ جلدی سے قبول ہو جاتی، بلکہ ایون کہ جو سوچ رہی ہوتی ہوں نا، جب نہیں پتہ ہوتا کہ میں جو ہے نا
कुछ हम ऐसा मुझे चाहिए, ख़्याल आप भी आ रहा होता है ना कि मैंने ये काम करूँ, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता है। ठीक है, इस तरह की कुछ ना निशानियाँ आ जाए जिसकी वजह से ना ये थोड़ी थोड़ी निशानियाँ थी जब ज़ाहिर हुई थी कि तो अल्लाह पाक जो है ना वो दुआएं कबूल फरमाता है। तो ये किसकी वजह से, इस्तगफार और दुरूद इब्राहिम पढ़ने की वजह से है नाज़रीन। इसके अलावा भी जो मैं वो ज़िक्र कुछ दुआएं जो ज़िक्र करती हूँ वो भी मैं पहले आपको बताई हुई, इंशाल्लाह किसी आने वाली जो वीडियो में ज़रूर बताऊँगी। तो नाज़रीन आप सच्चे दिल से इस वीडियो का निचोड़ ये है कि आप सच्चे दिल से जो है ना इस्तगफार करें, इसको छोड़ें नहीं, मत छोड़ें कि हमारी दुआ नहीं कबूल हो रही। पहली निशानी यही है आपकी दुआएं कबूल होने की, इस्तगफार कबूल होने की। अल्लाह पाक ने आपको जो ना तौबा की जो ना तौफीक दे दी है, इस्तगफार करने की तौफीक अता फरमाई है। ठीक है, तो अल्लाह पाक ने ज़रूर आपकी जो ना दुआएं कबूल करनी। फिर आपको अच्छे अमल करने से खुशी महसूस हो, बुरे काम करने से आपको जो है ना गम महसूस हो, बाद में गिल्टी फील हो, नदामत महसूस हो, तो ये भी आपकी दुआएं कबूल होने की, इस्तगफार कबूल होने की और जो है ना दुरूद इब्राहिम कबूल होने की निशानी है। फिर ये कि दोबारा आप गुनाहों की तरफ जो है ना माइल ना हो, आपको बुरा लगे, आपको कोसों दूर भागे, तो ये भी निशानी है इस्तगफार कबूल होने की भी और आपकी दुआएं भी कबूल होने की। फिर ये कि गुनाहों पर आपको नदामत हो, शर्मिंदगी हो यानी कि आप भाग जाना चाहते हैं कि कभी ऐसा ना हो। शैतान तो हमेशा वर्गलाता है, लेकिन जो है ना अल्लाह पाक जो है ना आपको इससे हमेशा के लिए छुड़ा देंगे जब आप अपने जो आपको मजबूत रखेंगे इस्तगफार पे और दुरूद इब्राहिम पे और नेक अमाल करने पे। तो नाज़रीन अल्लाह पाक जो है ना आपके हाल पे और हमारे हाल पे रहम फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन उम्मीद है कि आज की वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें कि दूसरे बहन भाई जो है ना वो भी मोटिवेट हो सकें, गम से निजात पाएँ और दुरूद इब्राहिम और इस्तगफार से ना अपनी ज़िंदगी में आसानी पैदा करें, आमीन सुम्मा आमीन। अब मुझे दीजिए इजाज़त, मिलती हूँ फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।